سامعین ناظرین، انفیکشن کنٹرول سوسائٹی آپ کی صحت کے لیے، آپ کی آگاہی کے لیے، مضامین آپ کی سماعت کے لیے پیش کرتی ہے. فاسٹنگ اور یا روزے کے اثرات کے بارے میں معلومات آپ کو دی جا رہی ہیں. مختلف بیماریوں میں، مختلف جسم کی کنڈیشن میں کس طرح آپ کے جسم پر اثر انداز ہو سکتے ہیں. بلڈ فشار خون یعنی کہ ہائی بلڈ پریشر، خون میں دباؤ کے اضافے کی کئی وجوہ میں ایک اہم وجہ جسم میں ذہنی تناؤ سے خارج ہونے والے اسٹریس ہارمون ہیں. ماہ سیام کے روح پرور ماحول اور دینی امن و آشتی کی مجموعی فضا میں ان ہارمونز کا اخراج جسم میں کم ہو جاتا ہے. نتیجتاً بلڈ پریشر کے مریض ادویہ کی مقدار میں کمی کر کے بھی نارمل رہ سکتے ہیں. اس طبی تحقیق کے مطابق بکثرت روزے رکھنے سے خون میں چربی کی مقدار کم ہو جاتی ہے. نیز شریانوں میں چربی کے ارتکاز، ایتھیروسکلروسس کا امکان بھی کم ہو جاتا ہے. اس لیے جو لوگ ان مسائل کا شکار ہیں، یعنی کہ جن میں کولیسٹرول لیول بڑھا ہوا ہے یا چربی کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، ان کے لیے بھی روزہ رکھنا افادیت کا سبب بنتا ہے اور بلڈ پریشر کے کنٹرول میں بھی بہتری آ جاتی ہے.